मेरी हयात में हर वक्त चैन रहता है, मैं दीन इश्क पे हूँ, मुझ पे दैन रहता है। यजीद मुझसे भी बैत तलब नहीं करता, उसे पता है कि मुझ में हुसैन रहता है। जमीन आसमान में हुसैन सा कोई नहीं, जमीन आसमान में हुसैन सा कोई नहीं। खुदा के इस जहान में हुसैन सा, आप भी शामिल हो जाइए। जमीन आसमान में हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा अल्लाह। हुसैन उसमें खते करबला बनाता है, यजीद आज भी बनते हैं लोग कोशिश से, हुसैन खुद नहीं बनता खुदा बनाता है। हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा मैं पूरे खानवादे का जिक्र करके फिर यही आऊंगा क्योंकि सारे हुसैन हैं, माशाल्लाह सारे हुसैन हैं, तो जमा तो सारे हुसैन में ही हो रहे हैं, तो सारे हुसैन। हुरमल को अपने तीर पे था फतह का गुमान, हुरमल को अपने तीर पे था फतह का गुमान, असगर ने मुस्कुरा के नतीजा बदल दिया। हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा कोई नहीं। हंस हंस के मौत सबको लगाती रही गले, असगर हंसा तो मौत का चेहरा उतर गया। हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा कोई नहीं। दो जग अंदर लज पाली दी तस्वीर दा नाम हुसैन, जिस कुफर दा सीना चाक कीता उस तीर दा नाम हुसैन। दरअसल इस्लाम दी दुनिया विच तशहीर दा नाम हुसैन। मैं पारस क्यों ना फखर करा, ओ मेरे पीर दा नाम हुसैन। हुसैन सा हुसैन सा कोई नहीं। बताऊं कैसे कोई शाह मशरिकैन बना, अल्लाह बशर का नाज नबुवत का नूरे बना, अली
خون لعاب رسول شیر بطول ملے ہیں جب یہ عناصر تو پھر حسین بنا حسین سا کوئی دشتِ ویراں میں وفاؤں کا پیمبر نکلا وہ جو پیاسا تھا حقیقت میں سمندر نکلا حسین سا تقدیرے اجت کسے نہیں واریا او جویں زینب واریا وی رے حسین سا کوئی سنو فرات سنو فرات کی لہروں سے آ رہی ہے صدا سبحان اللہ سنو فرات کی لہروں سے آ رہی ہے صدا علی کے لاڈلے بیٹے کی تشنگی کو سلام نجف کے شاہ نے کربلا کے شاہ سے کہا حسین میں بھی علی ہوں تیرے علی کو سلام حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی اور آخری سے ماں قبل گرا ہے بازاروں میں کرتی ہو جو تم اپنی نمائش بازاروں میں کرتی ہو جو تم اپنی نمائش اے بی بیو کیا یاد تمہیں کوفہ نہیں اللہ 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 بھی دیا تھا تو وہ لہجے میں علی کے زینب کی تو آواز بھی بے پردہ نہیں ہے حسین سا کوئی نہیں حسین سا کی جان گرا ہے مکالمہ شاعر نے اپنے الفاظ میں لکھا شمر لعین اور امام حسین پاک اور امام حسین کے درمیان یہ شمر بولا کہ میں پانی بند کر دوں گا کیا بات حسین بولے کہ اس پر بھی صبر کر لوں گا یہ شمر بولا ادھر برچیاں ہیں بالے ہیں حسین بولے ادھر سر کٹانے والے ہیں یہ شمر بولا کہ طوفان کا میرے لاہوں حسین بولے ہزاروں کو میں اکیلا یہ شمر بولا کہ تجھ پر بڑا ستم ہوگا حسین بولے کہ اللہ کا کرم ہوگا یہ شمر بولا کفن تک نہ ڈالا جائے گا حسین بولے کہ جنت سے جوڑا آئے گا یہ شمر بولا میں جابر ہوں جبر کرتا ہوں حسین بولے میں سید ہوں صبر کرتا ہوں یہ شمر بولا ابھرتا ہوا جلال ہوں میں حسین بولے کہ شیر خدا کلام
حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم, آپ جی ٹی وی کی سکرین پر اس وقت محرم الحرام کی خصوصی نشریات ذکر شہادت امام حسین رضی اللہ عنہ وعلیہ السلام. میں آپ کا میزبان آزاد جمیل. ناظرین, آج بالآخر 10 محرم الحرام کی گھڑیاں داخل ہو چکی ہیں. آج ہی وہ دن تھا جس کو یاد کرتے کرتے 1400 برس بیت گئے. آج بھی وہ دن ہے جو کئی لشکروں پر غالب ہے. آج ہی کا وہ دن ہے جو آج بھی کئی لوگوں کے لیے فخر کا مقام ہے. آج کے دن وہ انقلاب برپا ہوا, آج کے دن وفا کی وہ مثال قائم کی گئی, آج کے دن تورات زبور انجیل اور قرآن مجید کا وہ تحفظ کیا گیا. لیکن کس شخص نے, جس کا نام حسین ابن علی ہے, جس کا نام اس کتاب میں ملا, جس کتاب کی تعبیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات میں امت تک پہنچائی. امام حسین اس ہستی کا نام ہے جس کو ذکر کرتے ہوئے ذکر کرنے والی کی شان بلند ہو جاتی ہے. امام حسین اس شخصیت کا نام ہے جس پر گریہ, جس پر چند آنسو یا غم کی وہ کیفیت جو طاری ہو تو ایمان کی حلاوت کا مزہ انسان چکھنے لگتا ہے. امام حسین اس شخصیت کا نام ہے جس کے ذکر کے بغیر نہ جمعے کا خطبہ مکمل ہوتا ہے, نہ عیدین کا, نہ حج کا, نہ ہی نکاح کا. جس نے ظلم کیا, جس نے اس سوچ کے ساتھ کہ شاید یہ میری مملکت یہ صدا بہار رہے گی, لیکن یہ اس کی بھول تھی کہ امام حسین اپنی جان ایسے نہیں دے رہے, وہ اپنی جان دے کے تمہاری جان روز روز لیتے رہیں گے, روز روز حسینی تمہاری جان لیتے رہیں گے. اور آج نہ یزید کا نام لینے والا ہے, نہ اس کا ہم نوا ہے, نہ اس کا ہم نشین ہے, نہ اس کا ہم مزاج ہے, نہ اس کا ہم خیال ہے, نہ اس کا ہم فکر ہے. ہو سکتا ہے کفر میں یزید سے بڑھ کے ہوں, لیکن یزید کا نام لیتے ہوئے شیطان کی طرح یزید بھی آج شرما رہا ہے. 10 محرم الحرام وہ دن, 5 شعبان 4 ہجری کو امام علی مقام کی ولادت ہوئی, لیکن 56 سال 5 مہینے اور 5 دن مکمل ہوئے تو یہ پھول مرچھایا نہیں. اس پھول کی تازگی ویسے ہی تھی جیسے تھی, لیکن چمن میں تخت پر جس دم شہ گل کا تجمل تھا, ہزاروں بلبلے تھی باغ میں, ایک شور تھا گل تھا, کھلی جب آنکھ نرگس کی, نہ تھا جز خار کچھ باقی, بتاتا باغ با رو رو, یہاں غنچہ یہاں گل تھا. دل دریا سمندر ڈھوکے کون دلاندیاں جانے ہو, وچے جیڑے تے وچے بیڑے تے وچے منج مہانے ہو, منصور جائے چک سولی دتے جڑے واقف کن اسرارا ہو, سچا عشق حسین دبا ہو سر دتے تیراز نہ بننے. عزیزان من, آج 10 محرم الحرام کی نشریات آپ جی ٹی وی پر ملاحظہ فرما رہے ہیں. آج کا موضوع
وہ موضوعات سے بالا تر ہے، آج کی گفتگو وہ گفتگو سے بالا تر ہے، آج کی نشست ایک سبق ہے، آج کی نشست اس عہد کو دہرانا ہے اور اس ارادے کو جس کو امام حسین نے اپنی شہادت اور اہل بیت اور آپ کے جان نثاروں کے ساتھ قربانی دے کے آپ تک اور ہمیں چھوڑ کے گئے ہیں، اس پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہماری آج کی خوبصورت نشست میں موجود ہیں حضرت علامہ عباس وزیری صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. خیریت سے حضرت؟ شکر خدا، مزاج بخیر. الحمدللہ رب. آپ کے ساتھ ہمارے دوسرے مہمان جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، یقیناً ہم وقت آپ ان سے فیضیاب ہوتے ہیں جیسے ایک پیاسا کنویں سے فیضیاب ہوتا ہے، یقیناً ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے. میری مراد ہمارے ساتھ موجود ہیں العصر فاؤنڈیشن کے ڈائریکٹر جناب مفتی فضل سبحان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. ہمارے ساتھ اس بزم میں ایک وہ شخصیت بھی موجود ہے جو اپنے حسن و جمال کے ساتھ آواز کے جادو کے جلوے بھی پوری دنیا میں جگمگاتے رہتے ہیں، اور کیوں نہ ہوں، جو اہل بیت کا ذکر کرے گا آواز تو پھر گونجے گی، آواز میں جادو تو آئے گا. میری مراد جناب زین العابدین سعیدی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. حضرت خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. مزاج بخیر ہے آپ کا؟ آپ ٹھیک؟ الحمدللہ. عزیزان من، 10 محرم الحرام امام علی مقام علیہ السلام ورضوان اللہ علیہ کربلا میں ہوئے مظالم اور مصائب، ان پر گفتگو کرنے کے لیے یقیناً ایسی شخصیات کا انتخاب ہماری اس چینل کی بہت بہت دور اندیشی ہے اور جس پر ہم چینل کے لیے دعا گو بھی ہیں. اس وقت ایک مختصر سے وقفے کی طرف بڑھتے ہیں، کہیں نہیں جائیے گا، دیکھتے رہیں جی ٹی وی. ناظرین محترم، ایک مختصر سے وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں محرم الحرام کی خصوصی نشریات ذکر امام حسین علیہ السلام ورضوان اللہ علیہ. آج 10 محرم الحرام ہیں اور آج کے دن بہت سارے سوالات ہیں جو مؤمنین اور مؤمنات کے ذہنوں میں ہیں، گھروں میں اس وقت دیکھ رہے ہیں، اور یقیناً چھٹی کا دن ہے اور سب کی نظریں اسکرین پر ہیں، اور آپ کے جو سوالات ہیں یقیناً وہ ایمان کا بھی بہت اہم حصہ ہے اور جز ہے، تو انہی سوالوں کو گویا کہ آپ نے مجھ سے ہی پوچھا ہو، اور اس وقت اس کے بہترین جواب دینے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں جناب مفتی فضل سبحان صاحب. مفتی صاحب محترم، امام علی مقام شہید نینوا امام حسین رضی اللہ عنہ علیہ السلام، ان کے فضائل، کمالات اور مناقب اگر آپ اس پہ روشنی ڈالتے. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. دیکھیں، کچھ ہستیاں ایسی ہوتی ہے کہ جن کا تعارف کرنے والا وہ حقیقت میں ان کی شان نہیں بڑھا رہا ہوتا، وہ ان کا ذکر کر کے اپنی شان بڑھا رہا. سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہزار بار بشویم دہن از مشک و گلاب، ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی. قربان. ان ہستیوں کا نام لینے کے لیے بھی ہمیں ہزار بار اپنے منہ کو مشک و عنبر سے دھونا پڑتا. کیا بات. شاہ معین الدین ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی جو ذات گرامی تھی وہ قریش کا خلاصہ اور بنو ہاشم کا عطر تھی. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. یعنی وہ ہستی کہ جس کی پیدائش اور ولادت سے پہلے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ام فضل رضی اللہ عنہ آتی ہے، بے شک، کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے کہ آپ کے جسم اطہر سے ایک ٹکڑا الگ ہوا اور میری گود میں آ گرا.
اللہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعبیر فرمائی تھی کہ فاطمہ کے ہاں بچہ پیدا ہوگا اور جس کی تربیت کی ذمہ داری تمہیں دی جائے گی. سبحان اللہ. اور پھر وہی منظر ہوتا ہے کہ جب حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی ولادت ہوئی تو آقا کو خوشخبری سنائی گئی. آقا نے آ کر کان میں اذان دی, منہ میں گھٹی دی, ساتویں دن عقیقہ کیا, نام رکھا اور پھر کندھوں پر سوار ہوئے, انگلی پکڑ کر حضرت حسین چلے اور خطبے کے دوران جب وہ لڑکھڑا کر چلنے اور گرنے لگے تو آپ نے جا کر انہیں اٹھایا اور اپنی ران پر بٹھایا. کیا بات. تو ام فضل رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی ولادت کے بعد ایک دن میں نے لا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں رکھ دیا. سبحان اللہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر تک اس کو دیکھتے رہے, پھر آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. تو ام فضل رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ ہائے ہائے. فرمایا کہ ابھی جبرائیل امین نے آ کر اطلاع دی کہ آپ کی امت کے لوگ اس کو شہید کر دیں گے. اللہ. اور مجھے وہ مٹی بھی دکھائی گئی, شیشی میں سرخ کلر کی وہ مٹی تھی. تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شباہت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انتہا درجے کو پہنچی. بے شک بے شک. اور ایک ہوتی ہے نسبت, ایک ہوتا ہے نسب. یہ دونوں سعادتیں جن کے حصے میں آئی وہ حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہ ہوتے. ماشاء اللہ. عمل کی اپنی اساس کیا ہے, بجز ندامت کے پاس کیا, کیا ہے؟ رہے سلامت تمہاری نسبت, میرا تو بس یہی آسرا ہے. یہی وہ ہستی ہے جس میں خون علی بھی شامل ہے, خون نبی بھی شامل ہے. یہ نجیب الطرف ہے. کیا بات ہے. اور درست حضرت حسین رضی اللہ عنہ ایک دفعہ بچے ہیں اور رو رہے ہیں تو آقا نے فرمایا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سے کہ حسین کو رونے نہ دو, اس کا رونا مجھے غمگین. اللہ اکبر. جس کے رونے پر دونوں جہانوں کے سردار وہ غمگین ہو جائے, ان کی صفات اور ان کی شان اور ان کی منقبت اور ان کا مرتبہ اور ان کی عظمت اور ان کی فضیلت, اس کے کیا ہی کہنے. بے شک بے شک. اور اس یوم عاشورہ کے موقع پر جب اس قافلے کو لے کر چلے ہیں اور پھر صورتحال کا ادراک ہوتا ہے کہ بھائی معاملات ٹھیک نہیں ہے, ٹھیک نہیں ہے, تو چراغ بجا کر مشورہ لیتے ہیں. اللہ. کہ اگر کسی کو جانا ہے تو ایسا نہ ہو کہ وہ مروت میں آ کر جائے نہیں اور اس کا دل اس بات پر راضی نہ ہو اور کہیں ہمارے سامنے بھی اس کو شرمندگی محسوس نہ ہو. تو حسینی فلسفہ تو یہ ہے کہ کسی کو شرمندہ نہیں کرنا, بے شک, کسی کو آر نہیں دلانی, نہیں دلانی, کسی کو اپنی مجلس میں رسوا نہیں کرنا, کسی کی انسلٹنگ اپروچ نہیں کرنی ہے. اور اگر اپنے فلسفے کے مطابق کوئی کسی کو رسوا کرتا ہے تو وہ حسینی فلسفہ نہیں ہو سکتا, وہ یزیدی فلسفہ ہے. دوسری بات کہ ان کے اندر جو سب سے اعلیٰ صفت تھی, ظلم کو قبول نہیں کیا. بے شک. اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے کردار اور عمل سے یہ بتلا دیا کہ جو عزت کی موت ہوتی ہے اسے ہم زندگی سمجھتے ہیں اور جو ذلت کی زندگی ہوتی ہے اسے ہم موت سمجھتے ہیں. اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے جرأت و استقامت کا مظاہرہ کیوں کیا؟ اللہ اکبر کبیرہ کہ نانا جان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی استقامت ان کے سامنے تھی کہ آپ نے جب قریش کے سرداروں کو للکار کر کہا تھا کہ اگر تم میرے ایک ہاتھ میں لا کر سورج کو رکھ دو, دوسرے ہاتھ میں لا کر چاند کو رکھ دو, یہ پوسیبل نہیں تھا, لیکن اگر یہ تم کر گزرو تو بھی میں اپنے مشن سے باز نہیں آؤں گا. حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے بھی سجدے کی حالت میں اور تلواروں کے سائے میں سجدہ کیا تھا, نہ مسجد میں, نہ مندر میں, نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہیں, تلواروں کے سائے میں ایک ہاتھ میں قرآن کو تھام کر دوسری ہاتھ سے تلوار کو چلا کر دنیا کو بتا دیا تھا کہ میں اسی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا ہوں. استقامت کا مظاہرہ ہوتا رہے گا, یعنی تلوار سے نکاح
کر لیا تھا اور مہر موت کو مقرر کر دیا تھا اور اس کی مہندی خاک اور خون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کے لیے اپنے خون کو بہا دیا تھا۔ تو پھر مجھے کہنے دیجئے کہ یہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ اتنی صفات کے حامل ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ صبر کی انتہا بھی تو دیکھیے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ والد گرامی کو شہید کیا جا چکا ہے، بھائی حضرت حسن کو کئی بار زہر دیا جا چکا ہے، اور خود ان کے مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ چچا زاد بھائی کو ان کے خانوادے سمیت شہید کیا جا چکا ہے، اور اب ان پر پانی بن کیا جا چکا ہے اور موت ان کو اپنے سامنے نظر آ رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کہتے ہیں کہ اگر یہ لوگ اب بھی مان جاتے ہیں یا تو یزید سے ڈائریکٹ مجھے بات کرنے دے، یا مجھے مدینے واپس جانے دے، اور یا میں سرحد کی طرف جا کر جہاد کر لوں گا، پھر بھی میں امت کو اس وقت خون سے اور قتل و قتال سے بچانا چاہ رہا ہوں، لیکن اگر بات امت کی آئے گی تو امت کے لیے ہمیں اپنی جان کو قربان کرنا پڑے گا۔ ان کے اندر ایک صفت سخاوت کی تھی، عاجزی کی تھی۔ راستے سے گزر رہے ہیں، کچھ فقراء بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا ہمارے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا لیجئے، اپنی سواری سے اترتے ہیں، اتنی بڑی نسبتوں کا امین، وہ زمین پر ان کے ساتھ چند لقمے لے ہے، اور لقمے لینے کے بعد کہتا ہے من تواضع للہ رفعہ اللہ، میں اس لیے تمہارے ساتھ بیٹھا لیکن سخاوت کا مظاہرہ بھی کروں گا، اب تم میرے مہمان ہو۔ انہی فقیروں کو اپنے ساتھ گھر لے کر گئے، کھانا بھی کھلایا، انعام اور اکرام سے بھی نوازا۔ تو اگر ان صفات کو ہم اپنے اندر پیدا کر لیں گے تو اس وقت امت کے اندر جو انتشار ہیں، جو انارکی ہیں، جو تفرقہ ہے، اور جو امت ٹوٹ پوٹ کا شکار ہے، اور پوری دنیا مسلمانوں کے اس اختلاف سے فائدہ اٹھا کر فلسطین میں غزہ کے اندر لاکھوں مسلمانوں بچوں عورتوں کو شہید کرنے کے بعد، بمبارمنٹ کرنے کے بعد، مسجدوں کے تقدس کو پامال کر رہا ہے، 2 عرب مسلمان، 57 اسلامی ممالک، یہ خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ اگر آج ہم نے ان کی پکار پر لبیک نہیں کہا، آنے والا وقت پکار پکار کر یہی کہے گا، دے موج حوادث ان کو بھی 2-4 تھپیڑے ہلکے سے۔ کچھ لوگ ابھی تک ساحل پر طوفان کا نظارہ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ ناظرین محترم، جائیے گا کہیں نہیں، 10 محرم الحرام کی خصوصی نشریات کا سلسلہ جاری ہے، دیکھتے رہیں جی ٹی وی۔ ایک مختصر سے وقفے کی طرف بڑھتے ہیں۔ آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر عشق میں کیا لٹائیے، عشق میں کیا بچائیے، آلِ نبی سارا نصاب ریت پر۔ اور آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے، کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر۔
سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر. سبحان اللہ. اور آخر میں دو شعر سلام کے ہیں, بے شک سلام, اور ہو سکے تو شامل ہو جائیے گا ضرور. شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام, شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو لیکن نظر اٹھتی نہیں. سبحان اللہ. سر سے چادر چھڑ گئی. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. لیکن نظر اٹھتی نہیں. حضرت زینب تمہاری پردہ داری کو سلام, شاہ سواری کو سلام. اور رات دن بچھڑے ہوں کی راہ میں رہنا کھڑے, رات دن بچھڑے سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام. اور آخری شعر ہے کہ کانپ اٹھا عرش کا دل, آسمان تھرا اللہ اللہ, کانپ اٹھا عرش کا دل, شاہ سواری کو سلام, شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام, ماشاء اللہ. علامہ محمد عباس وزیری صاحب. علامہ صاحب, واقعہ کربلا میں نواس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مظلومانہ شہادت داستان تو آپ کو پتہ کہ کتنی غمگیر اور طویل ہے. اس قدر ظلم اور صفاقیت سے بھرپور کیا تاریخ اسلام میں اس سے بھی کوئی المناک, کوئی غمناک, کوئی دردناک واقعہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی فوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. غالباً یہ علامہ اقبال کا کلام ہے اگر میں غلط نہیں ہوں.
غریب و سادہ و رنگی ہیں داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوب۔ یہ داستان حرم ہے، داستان حرم یعنی داستان توحید، ختم نہیں ہوتی، داستان وحدانیت خدا۔ خوب غور کریں اچھی طرح۔ اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابوں کے ذریعے سے، انبیاء کے ذریعے سے، رسولوں کے ذریعے سے قافلہ بشری کے لیے ایک نصاب حیات جو مقرر فرمایا تھا ان کے ذریعے سے پہنچا دیا، اور اس نصاب حیات میں اچھی طرح غور کریں، انسان کے اندر، اس کے وجود کے اندر جو دو متضاد قوتیں ہیں، بالکل، ایک حوث، خواہش، جی، حیوانی جبلتیں، بالکل، اور دوسرے عقل، روشنی، تو ان دونوں کے درمیان ٹکراؤ ہے ہمیشہ، ایسا ہی رہا، ہمیشہ ٹکراؤ ہے۔ اور اسی کو علامہ اقبال نے بھی ذکر کیا ہے کسی اور کلام میں کہ موسیٰ و فرعون، شبیر و یزید، ان دو قوت از حیات آیت پدید۔ عجیب جملہ کہتے ہیں، یعنی یہ قدیم زمانے کے موسیٰ اور فرعون جو دو مختلف قوتوں کے نمائندے ہیں، موسیٰ وحدانیت خداوندی کے نمائندے ہیں، فطرت بشر کے نمائندے ہیں، عقل کے نمائندے ہیں، اور فرعون وہ خواہشات کے نمائندے ہیں، مفادات کی تلاش کے نمائندے ہیں، طاغوت ہیں خود۔ تو ان دونوں کا ٹکراؤ حیات کے ساتھ ہی ہے، از حیات آیت پدی، زندگی کے ساتھ ہی ان دونوں کے درمیان ٹکراؤ ہے۔ پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ زندہ حق از قوت شبیری است، باطل آخر داغ حسرت میری است۔ اور یہاں پر بھی آپ دیکھیں علامہ اقبال کے اس فرمان میں کہہ رہے ہیں حق زندہ ہے تو وہ قوت شبیری سے زندہ ہے۔ سبحان اللہ، حق چاہے کسی زمانے میں، یعنی اول تخلیق بشر سے تا اختتام عالم تک، جب بھی حق زندہ رہا تو اس کی زندگی کا ذریعہ شبیر ہے۔ اب اس شبیر سے مقصود شخص شبیر نہیں ہے، حق کا نمائندہ مراد ہے ان کا، ایسا ہی، نہ امیر المؤمنین علی بن ابی طالب اور فاطمہ زہرا کے فرزند۔ اس کو استعارے کے طور پہ استعمال کیا ہے علامہ اقبال نے کہ جو نمائندہ حق ہے اس کا نام شبیر رکھنا چاہیے، یعنی زندہ حق از قوت شبیری است، شبیر قوت سے حق زندہ ہے، باطل آخر داغ حسرت میری است۔ تو اس کا مطلب یہ ہو کہ ہر دور میں جو حق کا نمائندہ رہا ہے وہ سولی پہ چڑھ گیا ہے، وہ زندانوں میں گیا ہے، اس کا خون بہایا گیا ہے، اس کے ساتھ سختیاں ہوئی ہیں، اس کے ساتھ مشکلات آئی ہیں، ہر دور میں۔ حضرت یوسف کا واقعہ، حضرت ایوب کا واقعہ، حضرت ابراہیم کا واقعہ، شارٹ کرنا ہے، حضرت ابراہیم کا واقعہ، حضرت اسماعیل کا واقعہ، ان تمام میں اگر آپ دیکھیں تو یہ سب نمائندگان حق ہیں اور یہ سب مشکلات جھیل چکے ہیں، لیکن جو مصیبتیں اور جو مشکلات اور جو سختیاں حضرت ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام نے جھیلی ہیں اس کی مثال نہ اولی میں ملتی ہے نہ آخرین میں ملتی ہے۔ اس لیے ہمارے پاس ایک ٹیکسٹ ہے آپ کی زیارت پڑھنے کا، اس کو زیارت وارثہ کہتے ہیں۔ اس زیارت وارثہ کا آغاز ہم یہاں سے کرتے ہیں، السلام علیکم یا السلام علیک یا وارث آدم صفوت اللہ، السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیک یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، السلام علیک یا وارث عیسیٰ روح اللہ۔ ان تمام کے، یعنی ان تمام انبیاء کا وارث حضرت ابا عبداللہ الحسین کو ٹھہراتے ہیں، اور ظاہر ہے اس ارث سے مقصود مال دولت پیسہ نہیں ہے، بلکہ جو حفاظت حق کی ذمہ داری ان پیغمبروں کی تھی وہی ذمہ داری پیغمبر امام حسین علیہ السلام کی تھی، اس لحاظ سے یہ ان کے وارث ہیں۔ تو یہ اس، چونکہ وراثت اتنی عظیم ہے، مشکلات بھی اتنی سخت آ گئیں، قربانیاں بھی اتنی عظیم آپ نے دیں، اس کی مثال نہ اولین میں ملتی ہے نہ آخرین میں کبھی ملتی ہے۔ کیا بات ہے، متی نے دل سے پوچھا ہے بتا کہ کیا حسین ہے، دھڑک دھڑک کے بول اٹھا صدا صدا حسین ہے، شان اہل بیت دیکھ شبی کے سب مثال ہیں،
کوئی نہیں حسین سا، حسین بس حسین ہے۔ عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے، ہو اس سے بڑھ کے جیت کیا یزید تھا حسین۔ واہ واہ۔ تو گویا کہ دونوں علماء نے بہت بہترین عکاسی کی۔ حضرت علامہ محمد عباس وزیری صاحب نے اہل بیت کے مناقب پر بہت خوبصورت انداز میں گفتگو کی، اور پھر حضرت مفتی فضل سبحان صاحب نے بھی کوئی کمی نہیں کی، انہوں نے بھی اس تاریخی المناک قربانی پر جو حیرت انگیز گفتگو کی وہ بھی آپ نے ملاحظہ کی، اور پھر آخر میں انہوں نے جو شریعت کے کچھ حدود، جس میں کہ اگر یہ کچھ پابندیاں نہ ہوتی تو شاید امت آگے کی طرف نکلتی اور امت بہت آگے کی طرف چلی جاتی، تو عمومی ایک خوبصورت سی بات بھی کہی۔ لیکن حضرت امام علی مقام کے لیے ہماری جانیں بھی قربان، تن من دن بھی قربان، اولاد بھی قربان، سب کچھ قربان کرنے پر ہم یہ پوری امت بیک پیچ پر ہیں اور ایک پلیٹ فارم پر ہیں، یک آواز ہیں۔ بے شک ہماری مختلف روایات اور مختلف کتابوں میں نظریاتی اور قومی اور دیگر مذہب کے اعتبار سے بھی ہمارے اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن امام حسین پر کسی کا کوئی اختلاف نہیں۔ امام حسین کے ساتھ تو آج وہ شخص بھی کھڑا ہے جو شاید مسلم نہ ہو، لیکن حضرت امام حسین کے ساتھ اس لیے کھڑا ہے کہ امام حسین حق پر تھے، اور آج کے کفر شاید یزید کے ساتھ اس لیے نہ ہو کہ یزید باطل پہ تھا، یزید غلط تھا، اس نے خون بہایا، اور اس نے خون کی ندیاں نہیں بہائیں بلکہ اپنے آپ کو بے گور و کفن چھوڑا، اور اپنا اختتام ایسا کرا، اپنا اختتام جس کے لیے مختار ثقفی کی تاریخ موجود ہے کہ چن چن کر اس ایک ایک فرد کو ڈھونڈ کے جہنم واصل کیا جس نے بھی حسینی لشکر کے خلاف علم بغاوت بلند کی تھی، اور آج تک وفا کا نام حسینیت ہے، بے وفائی کا نام یزیدیت ہے۔ آج تک قرآن اور قرآن والوں کا نام حسینیت ہے اور اس سے ہٹنے والوں کا نام یزیدیت ہے۔ آج تک دین پر قائم رہنے والوں کا نام حسینیت ہے، کیونکہ حسین نے کربلا میں نماز نہیں چھوڑی، کیونکہ حسین نے کربلا میں بھی سچ کا علم تھامے رکھا، کیونکہ حضرت امام حسین نے امت کو یہ پیغام دیا، امت کو یہ اشتعال اپنے لیے نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی بقا کے لیے جو پیغام دیا، اور اسی تسلسل کو لے کے بڑھے۔ جب امام علی مقام اپنے دو سالہ عبداللہ ان کو بلا کے آخری وقت، ناظرین محرم الحرام کی یہ عاشور کی شام، یہ عاشور کی شام جب عبداللہ کو بلا کے، اور پھر حرملہ ابن الموقت کا تیر چلا اور حضرت عبداللہ کے گلے پار ہوا، امام حسین حضرت عبداللہ کے خون کو یوں ہوا میں بلند کر کے اچھالتے ہیں، اے اللہ اگر تو اس پہ راضی ہے تو حسین بھی تجھ سے راضی ہے۔ 33 تلواروں کے ضرب لگے اور 34 نیزے امام کو لگے۔ اس کے بعد جب امام کو آخری نیزہ لگا تو اپنا خون یوں اٹھا کے آسمان کی طرف بلند کیا، اے اللہ اگر تو اس پہ راضی ہے تو حسین بھی تجھ سے راضی ہے۔ ناظرین محترم، آپ نے محرم الحرام کی یہ خصوصی نشریات جی ٹی وی پہ ملاحظہ فرمائیں، اور ہمارے ساتھ اہل علم اور اہل دانش نے بہت خوبصورت بصیرت انگیز، حکمت انگیز گفتگو کی، یقیناً آپ کو استفادہ حاصل ہوا ہوگا۔ تو میں اپنے مہمانان گرامی، جس میں حضرت مولانا فضل سبحان صاحب، آپ کا تہے دل سے مشکور ممنون ہوں آپ کی تشریف آوری کا، اور آپ کے ساتھ حضرت جناب محمد عباس وزیری صاحب آپ کی تشریف آوری کا، اور ناظرین آپ نے ملاحظہ کی ہماری یہ خصوصی نشریات، کہیں کوئی کمی کوتاہی ہوئی ہو لفظوں میں یا پھر ان مقدس ہستیوں کی شان میں کہیں تھوڑی سی آپ کو محسوس ہوئی ہو تو ہم معافی کے بے طلبگار ہیں آپ سے بھی اور ان ہستیوں سے بھی۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ اپنے میزبان آزاد جمیل کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔